अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूं वो इंतहाई अहम है और ये खबरें आ रही हैं और डॉक्टर बाबर अवान साहब ने एक तेल का खेस बयान जारी कर दिया है, वीडियो पैगाम दे दिया है कि इमरान खान की अगले 24 घंटों में बहुत ज़्यादा ख़तरा है। उनको मारने का प्लान बनाया जा रहा है और बनी गाला के अंदर नामालूम अफराद भी पाए गए हैं। और उन्होंने कहा है कि जी बंद कमरों में, उन्होंने कहा ऊंची दीवारों और बंद कमरों में इमरान खान के ख़िलाफ़ साजिश हो रही है और खुदा न ख़ास्ता अगर इमरान खान को कुछ हो जाता है तो मुल्क के हालात ख़राब हो जाएंगे, हालात कशीदा हो जाएंगे। इससे पहले कि इमरान खान को अगर कुछ हो जाए तो तमाम इदारों को हरकत में आना होगा और तमाम इदारों को इमरान खान की सिक्योरिटी को यकीनी बनाना होगा। और इमरान खान अब बनी गाला में आ चुके हैं, उन्होंने बनी गाला का मोर्चा संभाल लिया है। और उसके साथ साथ ये खबरें आ रही हैं कि जी रात गए बनी गाला उनकी राइशगाह पर धावा बोला जा सकता है और उसमें इमरान खान की जान ली जाएगी। और ये बहुत ही अफसोसनाक होगा अगर इस तरह से होता है। अगर कोई कानूनी इदारा, कोई कानून अपना पुलिस है या बाकी इदारे हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारे, अगर वो वहाँ पर जाते हैं तो उनको बजाय रात के अंधेरी में जाने के बजाय उनको दिन में जाना चाहिए। कानून का यही होता है कि वो रात के बजाय वो दिन में नाफिज करें। अगर कोई उनके हवाले से कोई भी इमरान खान को अगर वो गिरफ़्तार करना चाहते हैं या उनसे पूछ-गूछ होनी है तो वो भी जो है उनसे दिन के बजाय, रात के बजाय दिन में की जाए तो बेहतर होगा। और इमरान खान साहब कई बार अपने खिताबात के अंदर, अपनी तकारीर के अंदर वाज़े कर चुके हैं कि उनकी जान को ख़तरा है और उनकी जान को ख़तरा अमेरिका से है, इसराइल से है, भारत से। और वो कहते हैं कि जी मुझे निकालने के लिए जो मुझे निकाला गया उसमें ये 3 ममालिक शरीक थे और उसके साथ साथ मुल्क के मीर जाफ़र, मीर सादिक और 11 जमातें शामिल थीं। अब ये उनका इशारा कहाँ पर है, ये आप समझदार हैं। और उसके साथ साथ डॉक्टर बाबर अवान के वीडियो पैगाम के बाद सोशल मीडिया के ऊपर एक बहुत ज़्यादा ट्वीट्स आ रही हैं और उनके जो हामी हैं, जो उनके वर्कर हैं और उनसे जो मोहब्बत करने वाले हैं, वो कह रहे हैं कि इस हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं, इदारों से मुतालबा कर रहे हैं कि खुदारा इमरान खान की सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाए, उनको फुल प्रूफ सिक्योरिटी मुहैया की जाए ताकि उनकी हिफाजत हो सके। और उनके ऊपर अगर कोई हमला भी हो सकता है, कोई इस पूरे मामले के अंदर कोई मुल्क दुश्मन कुव्वतें अगर कोई फ़ायदा भी उठाने की कोशिश करेंगी तो वो नाकाम बनाया जा सके। क्योंकि अगर इमरान खान को कुछ हो जाता है तो इससे मुल्क के अंदर बड़ा फसाद पैदा होगा, अनारकी होगी और इससे किसी सबसे ज़्यादा जो नुकसान मुल्क को होगा। और मुल्क आज जिस दोराहे पर खड़ा हुआ है, जिस तरह से हमारे माशी तौर पे हम ख़त्म हो चुके हैं, कमज़ोर हो चुके हैं और इम्पोर्टेड हुकूमत जिस तरह से उनकी कार्रवाइयाँ हैं, जिस तरह से वो शोबदेबाजियाँ हैं उनकी वजह से मुल्क रोज़ बरोज़ ऊपर जाने के बजाय नीचे आता जा रहा है। अगर मज़ीद अल्लाह ना करे कि इमरान खान को कुछ हो गया तो फिर 2007 27 दिसंबर को हम भूल जाएंगे जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल हुआ, जब उनको शहीद किया गया तो उसके बाद मुल्क के हालात बिल्कुल तब्दील हो चुके थे। हर जगह आग थी, हर जगह अल्लाह ना करे कोई इस तरह की जो है कैफियत बने, कोई ऐसी सूरत हाल बने। इससे पहले इदारों को हरकत में आना होगा, इदारों को इमरान खान की सिक्योरिटी को बेहतर बनाना होगा। और उसके साथ साथ इस हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि जो उन्होंने सिक्योरिटी वापस ली है इमरान खान की, वो वापस करनी होगी। और उसके साथ साथ उनकी सिक्योरिटी के इंतज़ामात भरपूर करने होंगे और सख्त करने होंगे ताकि इमरान खान कोई मामूली आदमी नहीं, इमरान खान कोई मामूली आदमी नहीं है, वो एक लीडर हैं और एक वो 22 करोड़ आवाम की लीडर है। उनके साथ बेपनाह लोगों की मोहब्बत है और उनके एक सूबे के अंदर, बल्कि ये कहा जाए कि वो पूरे मुल्क के लीडर, वो 4 सूबों के लीडर हैं। बाकी पार्टियां आप देख लें, पीपल्स पार्टी, नून लीग या बाकी जितनी भी पार्टियां, वो एक सूबे की या एक जो है अपना जोन की रह गई हैं, मगर वाहिद इमरान खान है जो पूरे पाकिस्तान में पाए जाते हैं। बलूचिस्तान, गिलगित, कश्मीर, सिंध, पंजाब, KPK, हर जगह पे इमरान खान की जो है अक्सरियत है। वहाँ से उनके लोग MNA हैं, MPAs हैं। तो इस हवाले से अब हुकूमत को सोचना होगा, इम्पोर्टेड हुकूमत को सोचना होगा कि वो इमरान खान के साथ इस तरह के खेल
کھیلنا بند کریں، اور ان کو شاید اندازہ نہیں ہے کہ ان کی ان حرکتوں کی وجہ سے ملک کو نقصان ہوگا۔ اگر ملک کو نقصان ہوگا تو پھر یہ حکومت بھی نہیں کر پائیں گے، اور یہ تو اچھی ہے بات کہ اگر ملک میں کچھ ہو جاتا ہے تو انہوں نے باہر چلے جانا ہے، کیونکہ ان کے پیسے باہر ہیں، ان کی دولت باہر ہے، ان کی اولاد باہر ہے، ان کا سب کچھ باہر ہے، مگر جو ہے اداروں کو، جو اس ملک کے رکھوالے ہیں، جو اس ملک کے پاسبان ہیں، جو اس ملک کے جو ہے اپنا حفاظت کرنے والے ہیں، جو اس ملک کے رکھوالے ہیں، ان کو آگے آنا ہوگا۔ اور اس میں سب سے جو جتنے بھی ادارے ہیں، جوڈیشری ہے، اپنا فوج ہے، پولیس ہے، باقی ادارے ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہے، جو بھی جتنے بھی ادارے ہیں، ان کو اب آگے آنا ہوگا، اور اس میں عمران خان کی جو ہے حفاظت کرنی ہوگی، اور ان کی زندگی کے لیے، اور ان کی اللہ نہ کرے کہ ان کی زندگی کو کچھ ہو جاتا ہے تو یہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا، اور اس سے ملک کے اندر بڑا ایک انتشار پھیلے گا۔ تو تمام قوتوں کو مل بیٹھ کر عمران خان کی سیکیورٹی کو یقینی بنانا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اعتزاز احسن صاحب نے آج ایک نجی پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جو عمران خان کے اوپر غداری کا مقدمہ چلایا جا رہا ہے، اس کا کوئی وہ نہیں ہے، بوگس ہے، اس سے کوئی کچھ نہیں ہو جاتا، کہ کوئی اگر بندہ کوئی پیشن گوئی کر دے کہ یہ ہونے والا ہے، اگر کوئی بندہ یہ کہہ دے کہ ملک ٹوٹنے والا ہے اگر یہ ہوا، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جس نے پیشن گوئی کی، یا جس نے آپ کو پریڈکشن کی، یا جس نے آپ کو بتایا کہ جی یہ اگر ہو جائے گا تو ملک ٹوٹ جائے گا، یہ معاملہ ہو جائے گا، تو اس کو گرفتار نہیں کیا جاتا، اور نہ ہی اس کے اوپر غداری کا مقدمہ چلایا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا کہ جی غداری کا مقدمہ سب سے پہلے صدر اور گورنر کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا، اور اس کے ساتھ ریاست کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اب آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ یہ معاملہ کہاں تک لے کر جاتا ہے، کیونکہ رانا ثناء اللہ اور اس امپورٹڈ حکومت کی پوری خواہش اور کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو گرفتار کیا جائے، عمران خان کے اوپر ٹارچر کیا جائے، ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جائے، اور ان کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جائے۔ اور ان کا یہاں تک بھی خیال ہے کہ عمران خان کو گھسیٹ کے بنی گالہ سے لے کر جایا جائے، تاکہ ان کو، کیونکہ نون لیگ کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ وہ انتقام لیتی ہے، وہ کبھی بھی بھولتی نہیں ہے، اور جو عمران خان نے ان کرپٹ لوگوں کے ساتھ جو کچھ کیا، اب وہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان سے وصولی کی جائے۔ اور اب وہ وصولی کیسے ہے کہ جھوٹے مقدمات بنائے جائے، ان کی کردار کشی کی جائے، اور اس کردار کشی کے لیے انہوں نے سب کو ایک پیج پر ملا دیا ہے، میڈیا ان کے ساتھ مل چکی ہے، کیونکہ انہوں نے میڈیا کے اندر اربوں روپے کے اشتہار بانٹے اور ان کو اربوں روپے دیے تاکہ وہ عمران خان کے خلاف بول سکیں، ان کی کردار کشی کر سکیں۔ اور عمران خان یہ واضح کر چکے ہیں کہ یہ میرے خلاف ہر سطح پر جائیں گے، ہر نیچی حرکت کریں گے، یہ گھناؤنے عمل بھی کریں گے، یہ گھناؤنی سازشیں بھی کریں گے، مگر میں ڈٹ گیا ہوں، میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، میں اس ملک کے لیے نکلا ہوں، میں انقلاب لا کے رہوں گا۔ انہوں نے کہا کہ اب میں اقتدار کے لیے نہیں نکلا، اب میں ملک کے لیے نکلا ہوں، اور آنے والے دنوں میں اب ہو سکتا ہے کل پرسوں ترسوں جو ہے، انہوں نے کہا کہ جی میں میرے خیال میں اپنا جو اگلا ان کا جلسہ ہے اس کے اندر وہ بہت بڑا اعلان کرنے والے ہیں لانگ مارچ کے حوالے سے، اور ان کی اس وقت نگاہیں سپریم کورٹ کے اوپر ہیں کہ سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے احتجاج کے حوالے سے، اور اس کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ ایک بار پھر وہ دوبارہ آئیں، اور دوبارہ جب وہ آئیں تو اپنا مطالبات کو منوا کے ہی جائیں۔ اور اس سے پہلے انہوں نے اپنی پارٹی کے اندر بڑی تبدیلیاں کی ہیں، اور اس تبدیلیوں میں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، ان کو انہوں نے سینٹرل پنجاب، اور اون عباس بپی متحرک ورکر ہیں، ان کو انہوں نے جنوبی پنجاب، شمالی پنجاب کا انہوں نے عامر کیانی صاحب کو جو ہے صدارت سونپ دی ہے، اور ان کو صدارت سونپنے کے بعد وہ سارے متحرک ہو گئے ہیں، اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ تو سینٹرل پنجاب کے اندر متحرک ہو گئی ہیں، حماد اظہر صاحب ان کے ساتھ ہیں۔ اب دیکھنا ہوگا کہ عمران خان صاحب سینٹرل پنجاب، بالخصوص سینٹرل پنجاب سے وہ کتنے لوگ نکال پاتے ہیں، یا پھر ہو سکتا ہے کہ جو خبریں آ رہی ہیں، یہ جو پس پردہ معاملات چل رہے ہیں، اس سے تو یہی نظر آ رہا ہے کہ شاید عمران خان کو لانگ مارچ کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے، اور یہ حکومت خود ختم ہو جائے، کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ جائے، اور پھر اس کے بعد ایک الیکشن ہوں گے، اور الیکشن کے بعد جو بھی حکومت آئے گی پھر وہی معاملات چلائے گی۔ اب دیکھنا ہوگا کہ یہ کیا ہوتا ہے۔ اللہ پاک عمران خان صاحب کی
زندگی کی حفاظت فرمائے، ان کے لیے خیر فرمائے، اور آنے والے دنوں میں جو بھی اپڈیٹ ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔